वेलकम बैक। पाकिस्तान अपनी तारीख के बदतरीन आइनी अदालती सियासी जंजालों में फंसा हुआ है, जिसने पाकिस्तान के 22-23 करोड़ अवाम की ज़िंदगी अजीरन कर दी है। हर पाकिस्तानी ये चाहता है कि किसी सूरत से ये मसला हल हो, किसी सूरत से पाकिस्तान में मामूल की ज़िंदगी बहाल हो, मामूल की सियासत बहाल हो। मगर फ़िलहाल इस हवाले से हमें लाइट एट दी एंड ऑफ द टनल, सुरंग के आखिर में रोशनी नहीं नज़र आ रही। मगर इसका रास्ता है, इसका तरीक़ाकार है आइनी, अदालती, जमहूरी, पार्लिमानी, जिस पर हम बात कर रहे हैं। और इसके लिए हमारे साथ आज मौजूद है इस पूरे प्रोग्राम के लिए पाकिस्तान के इंतहाई मुस्तनद सीनियर मारूफ मशहूर कानूनदान है, साबिक़ अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान जनाब खालिद जावेद खान साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही है। खालिद जावेद साहब, आपने बताया कि पहली चीज़ आप ये समझते हैं कि बेहतरी नॉर्मलसी के लिए और एक सैनिटी के लिए बेहतर होगा इस माहौल के अंदर कि पहले तो कौमी असम्बली अपनी असली शक्ल में बहाल हो जाए। अब हमारे पास एक मसला है कि 2/3 पाकिस्तान के अंदर असम्बली नहीं है, एक निगरान हुकूमत है। आपने फरमाया कि वो असम्बलीज़ भी जो हैं वो बहाल हो जाए, जिसका कि मोअज़्ज़िज़ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने उस क्वेश्चन को उठाया था और बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने बात की थी जब ये इसकी बेंच बनी थी, पहली बेंच जिसमें वो थे। तो ये फरमाइए कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है? देखिए, अगर गवर्नमेंट को बड़ा क्लियरली ये बताया जाए कि जी या तो हमें आप कमिट करके दीजिए कि 14 मई को इलेक्शन होंगे, अगर आप इस पोजीशन में नहीं हैं तो कोर्ट असम्बली की बहाली की तरफ जाएगा। और इसकी प्रेसिडेंट इसलिए मौजूद है कि आपको याद होगा कि कुछ अरसे कबल 16,000 एम्प्लॉइज़ जो हैं उनका एक केस सुप्रीम कोर्ट के सामने आया था, रिव्यू पिटिशन थी। सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू तो डिसमिस की, लेकिन आर्टिकल 104(3) और 187 में पावर एक्सरसाइज करते हुए उन तमाम लोगों को बहाल कर दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट के पास इतनी पावर ज़रूर है कि क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि इलेक्शन भी ना हो और केयर टेकर गवर्नमेंट कंटिन्यू रहे। अगर 14 मई को इलेक्शन नहीं होते तो फिर केयर टेकर गवर्नमेंट को कोई जुरिस्डिक्शन या अथॉरिटी नहीं होगी और इससे बड़ी एक क्राइसिस आने वाली है। अब पंजाब का और KPK का बजट भी अप्रूव होना है। केयर टेकर गवर्नमेंट पूरे साल का बजट तो नहीं दे सकती, अबूरी बजट दे सकती है। अबूरी बजट अब हमें पीरियड ही नहीं पता होगा किस पीरियड का देंगे, क्योंकि अभी यही नहीं पता होगा इलेक्शन है और उसकी ऑथेंटिसिटी क्या होगी। जब एक गैर मुंतखब लोग जो हैं वो अगर बजट अप्रूव कर रहे होंगे तो ये बड़ी बुरी प्रेसिडेंट होगी। तो सबसे बेहतर तरीका ये है कि या इलेक्शन हो जाएं जो कि बज़ाहिर जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो नज़र नहीं आते। तो अगर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली रिस्टोर हो जाती है और नेशनल असम्बली भी अपनी ओरिजिनल हालत में बहाल हो जाती है तो ये बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी पॉलिटिकल जो हमारी जमातें हैं उनके पास कि पूरी कौम के जो असल इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस करें, इलेक्टोरल इश्यूज़ को एड्रेस करें। क्योंकि अल्टरनेट क्या है, सुप्रीम कोर्ट कंटेम्प्ट ये जो है पंजाब और KPK के असम्बली की जो रेस्टोरेशन है, इसके लिए तो दरख्वास्त देनी पड़ेगी ना। अब मिसाल के तौर पे मैं ये सोच रहा था कि परवेज़ इलाही साहब ने जब असम्बली डिज़ोल्व की तो उनका ख्याल ये था कि 90 दिन में इलेक्शन हो जाएंगे। जब महमूद खान ने की तो उनका ख्याल ये था कि 90 दिन में इलेक्शन हो जाएंगे, लेकिन अब तो कोई बात ही नहीं, 90 की भी बात नहीं है, पता नहीं 180 की भी बात नहीं है। तो ये तो एक वाकई एक ऐसी एक एक्सक्यूज़ है या एक ऐसी रीज़न है जिसकी बिना पर बात की जा सकती है कि ये ना हो रही है, जैसे आपने फरमाया कि इलेक्शन भी नहीं हो रहे और एक अजीब निगरान निज़ाम जो है चल रहा है गैर मुंतखब। देखिए, एक खबर आई थी कि परवेज़ इलाही साहब ने और महमूद खान साहब ने एक दरख्वास्त दी है कि वहाँ एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किए जाएँ। जी हाँ, एडमिनिस्ट्रेटर का कॉन्सेप्ट लोकल गवर्नमेंट्स में तो है, लेकिन आइन में और फिर अगर यही एडमिनिस्ट्रेटर बन गए तो फ़र्क क्या होगा, एडमिनिस्ट्रेटर भी गैर मुंतखब हैं। तो उन दरख्वास्तों को ट्रीट किया जा सकता है कि ये कोर्ट में आए हैं और आप यकीनन आज अगर परवेज़ इलाही साहब से, महमूद खान साहब से पूछेंगे तो वो कंफर्म करेंगे कि मैंने इस असम्पशन पर डिज़ोल्व की थी कि 90 दिन में इलेक्शन हो जाएंगे। अब वो अगर अंडरलाइंग असम्पशन मौजूद नहीं है तो फिर आप ठीक है, मैं बहाल नहीं हूँ, लेकिन जो अवाम के नुमाइंदे हैं जिसमें अपोजिशन भी शामिल है, इसमें लोगों का क्या कसूर है? उन्होंने तो 5 साल के लिए इलेक्ट किया था। अब अगर लोग पसंद नहीं करते उस चीज़ को तो अगले इलेक्शन में वो अपना इसका इजहार कर सकते हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिफॉर्म हिंदुस्तान में है, जब आपके पास बैलेट पेपर होता है तो उस पर कैंडिडेट्स के अलावा एक लिखा होता है NOTA, नन ऑफ द अबव। तो उसमें कई दफ़ा ऐसा हुआ कि सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी नोटा को मिल गई, नन ऑफ द अबव। तो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने फिर एक अच्छे कैंडिडेट सिलेक्ट करना शुरू किए क्योंकि इलेक्शन दोबारा होगा, बाय इलेक्शन। ये चीज़ भी पाकिस्तान के उसमें कंसिडर की जा सकती है कि लोग अपनी नाराज़गी का इजहार अगर करना चाहते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि नोटा 2/3 अक्सरियत से जीत जाए। सही है।
لیکن یہ وہ ریفارم سے ہم اگر دوسری ممالک سے سیکھیں، پارلیمانی جمہوریتوں سے، اور یہ بڑا اچھا موقع ہے، ہمارے پاس چند مہینے ہیں اس قومی اسمبلی کے جو ٹینیور ختم ہونے میں، اور دیکھیے یہ چیز ایک طے ہو جانی چاہیے، اس کو کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ اس اسمبلی کا ٹینیور 5 سال ہے۔ وہ جو 1 سال بڑھانے والا کانسیپٹ ہے ایکسٹینڈ کرنے کا، وہ پھر تقریباً اتنا ہی برا ہوگا جتنا 2007 میں ہمارے آئین کے ساتھ ہوا تھا، جو ایمرجنسی، چاہے ایمرجنسی پلس لگے یا اس طرح کی ایمرجنسی لگے، ایک نارمل پروسیس میں الیکشن ہو، ایک نارمل کنٹری کی طرح ہم بیہیو کریں۔ تو یہ تو اب آگئی سیاسی امور کی بات، اور یہ چلیں یہ سیاستدان آپس میں کریں، اور آپ نے اس کا پورا ایک راستہ بتایا یا سمجھایا۔ یہ فرمائیے گا کہ اب ہمارا اتنا ہی بڑا بحران یہ ہے کہ ہماری عدالت منقسم ہے، ہماری عدالت عظمیٰ منقسم ہے، اور اس کی ہم نے جو صورتحال دیکھی وہ ہم نے اپنی تاریخ میں بہت کم دیکھی ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ ہم نے اور شاید اس سے پہلے بھی دیکھی ہے، مگر اس کیفیت کے اندر یہ جو اس وقت ایک منقسم عدالت ہو گئی، جس نے کہ جو اثر انداز ہوئی اس معاملے پہ جس کا ہم آپ سے ذکر کر رہے ہیں الیکشن کے حوالے سے، 4-3 کا فیصلہ ہے، 3-2 کا فیصلہ ہے، یہ تمام چیزیں۔ دوسری دوران حکومت نے وار کیا، انہوں نے 184(3) کے تحت جو اختیار تھا چیف جسٹس کا، اس کے حوالے سے ایک نئی قانون سازی کر دی، ایک اپنا بل بنا دیا اور اس کو منظور کر لیا، پھر اس پر اسٹے کیا، پھر عدالت نے اس پہ اپنا اختیار استعمال کیا۔ یہ جو صورتحال ہے اس سے کیسے نمٹا جائے؟ اب یہ 184(3) کا مسئلہ تو تھا، مطلب یہ ہمیشہ سے اس کے حوالے سے بات تھی، لیکن حکومت نے اس انتہائی سینسٹیو ٹائم کو، انتہائی اس وقت نازک معاملے پہ، جس وقت عدالت میں تقسیم کی صورتحال انہوں نے دیکھی، انہوں نے وار کر دیا۔ یہ آپ نے 2 چیزوں کا ذکر کیا، ایک جو عدالت میں تقسیم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آج جو تقسیم نظر آ رہی ہے اس کی بنیادی وجہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ایک بدنیتی پہ مبنی ریفرنس تھا، اس کے بعد عدالت بہت بری طرح ڈیوائیڈ ہو گئی، اور ریویو پٹیشن آئی، اس کے بعد اور بھی ڈویژن آئے، اور وہ مکمل طور پہ ہیل نہیں ہو سکے۔ ظاہر ہے کہ وقت کے ساتھ یہ ڈویژن جو اس کا اپنا امپیکٹ ہے وہ تو اس سے گزرنا پڑے گا، لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ اور ہمارے جو موجودہ چیف جسٹس ہے، جس مزاج کی شخصیت ہے ان کی، کوئی ریزن نہیں ہے کہ یہ ڈیوائیڈ کم نہ ہو، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ کورٹ کے اندر سے ایفرٹ بہت ضروری ہے، اور اس کا پہلا جو قدم ہوگا وہ ایک فل کورٹ میٹنگ ہو، وہ بہت ضروری ہے۔ ہم سب صرف درخواست ہی کر سکتے ہیں کہ وہ میٹنگ فوراً بلائی جائے تاکہ ان ہاؤس کینڈیڈ ڈسکشن ہو۔ دوسری چیز جو ڈیوائیڈ کرتی ہے عدالت کو وہ ہے اپوائنٹمنٹ آف ججز کے اوپر، اور خاص طور پہ سپریم کورٹ میں سینیورٹی کا جو ایک پرنسپل ہے، میں سمجھتا ہوں اس پہ کرائٹیریا کی ضرورت ہے۔ ایبسولوٹ سینیورٹی پرنسپل تو شاید میں بھی سپورٹ نہیں کرتا، لیکن سینیورٹی ایک بڑا اسٹرانگ ایلیمنٹ ہوتا ہے، اور جو بھی ہم کرائٹیریا طے کریں گے اس میں بڑا ریلیونٹ کنسیڈریشن سینیورٹی ہوگا، اور اس پہ کوئی ریزن نہیں ہے کہ کنسنسس پیدا ہو جائے، رولز بنا لیے جائیں، وہ اس کے بعد یہ دونوں چیزیں ایڈریس ہو سکتی ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کی جو اصل طاقت ہے وہ اس کی یونٹی میں ہے، اور ابھی جتنی آپ نے کرائسس دیکھی وہ ظاہر ہے کہ جو جوڈیشری کے باہر فورسز ہیں وہ ان کو ایک اپرچونٹی ملی جب نظر آیا کہ کورٹ میں گویا کہ ہمیں ایک کم و بیش بلکہ آئیڈینٹیکل وہی کیفیت پیدا کرنی ہے، وہی موو کرنی ہے جو آپ پارلیمنٹ کے اندر تجویز کر رہے تھے کہ اپوزیشن کو اور ٹریجری بینچز کو ملنا ہے، بیٹھنا ہے، اور یہ کلیدی مسائل ان کو حل کرنا ہے۔ ایگزیکٹلی آپ وہی کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر ایک فل کورٹ میٹنگ ہو جائے جو یہاں کا طریقہ کار ہے، اور یہ چند مسائل جو ہیں اس پر جو ہے وہ گفتگو ہو جائے، اور اندر بند کمرے کے اندر ہو جائے، اور یہ مسئلہ، یہ 15 شخصیات جو ہیں ہمارے معزز ترین، یہ اس مسئلے کو حل کر لیں۔ لیکن یہ جو اب آ گیا ہے 184(3), اور اس پر جو پھر حکومت نے کہا کہ بھئی ہم پارلیمنٹ ہیں اور ہم اس پر جو ہے قانون بنا سکتے ہیں، ہم نے بنا دیا قانون۔ دیکھیے اس پہ بھی ایک چیز ریئلائز کرنا بڑا ضروری ہے، پارلیمنٹ کو یقیناً لیجسلیٹو کمپیٹنس ہے، لیکن یہ واحد ایشو ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر آف سپریم کورٹ جس پہ سپریم کورٹ کو بھی آئین کے تحت قانون سازی کی اجازت ہے۔ آرٹیکل 191 سپریم کورٹ کو رول میکنگ کی اجازت دیتا ہے، تو یہ وہ شیئر پاور ہے جو، اور یہ میرے خیال میں واحد سچویشن ہے جہاں پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ لیجسلیٹو پاور شیئر کر رہی ہیں، اور یہ ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتا ہے کہ انٹرنل پروسیڈنگ اینڈ پروسیجر آف سپریم کورٹ سے گورنمنٹ نے بڑی جلد بازی میں قانون سازی کی۔ بہت سی چیزیں بالکل صحیح ہوتی ہیں لیکن غلط وقت یا غلط نیت سے کی جائیں تو ان کی افادیت ختم ہو جاتی ہے۔ میری اس میں ذاتی رائے یہ ہے کہ اس میں اگر امینڈ کرے گورنمنٹ، اور بجائے اس کے کہ اس میں جو کلوز ہے کہ یہ فی الفور نافذ العمل ہوگا 21 جولائی کے بعد، اس کو امینڈ کر کے
یہ رکھیں کہ یہ اس دن فورس میں آئے گا جس دن گورنمنٹ نوٹیفائی کرے گی کہ یہ لا آج سے انفورس ہوگا، اور ایسے بہت سے قوانین پہلے ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد سپریم کورٹ کے ساتھ انگیج ہوں کنسلٹیشن میں، کہ کیونکہ اس میں جب انٹرنل پروسیڈنگ سے متعلق ہو اور سپریم کورٹ ایک بالکل انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، ان کی کنسلٹیشن کے بغیر کوئی قانون کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اچھا، بہت لوگوں نے شکایت کی، وزیر اعظم صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ابھی قانون بنا نہیں ہے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دوں، اگر آپ ایک قانون بنائیں اور وہ یہ ہو کہ ہم سپریم کورٹ کی یہ پاورز واپس لے رہے ہیں، یا ہم چیف جسٹس صاحب کی یہ پاورز واپس لے رہے ہیں، اور جو بظاہر آئین سے کلیش کرتا ہو، اور یا لیٹس ٹیک این ایکسٹریم ایگزامپل کہ وہ ایک بل پاس کر دیں 2/3 اکثریت کے ساتھ کر دیں کہ سپریم کورٹ ہم نے ابالش کر دیا ہے۔ اب اگر سپریم کورٹ انتظار کرے کہ پہلے یہ قانون بن جائے گا تو there will be no سپریم کورٹ ٹو ہیئر the کیس۔ تو کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں ایگزسٹینشل ایشوز ہوں، وہاں میرے خیال میں انتظار کرنا ضروری نہیں ہے، اور اس کو اگر تھوڑا ٹھنڈے دل سے سوچا جائے تو سپریم کورٹ نے کوئی ایسا ایکسٹریم کام نہیں کیا۔ آخر میں ہم نے دیکھا تھا کہ جب حزبہ بل ریفرنس آیا تھا تو پہلی بار سپریم کورٹ نے آرڈر کیا تھا، ریسٹریننگ آرڈر پاس کیا تھا گورنر کو سائن کرنے سے، وہ بھی پہلی بار تھا۔ لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ سیریس کیس ہے کیونکہ اٹ از اباؤٹ سپریم کورٹ۔ اس قانون میں بہت سی اچھی چیزیں ہیں، میں خود سمجھتا ہوں کہ 184(3) جس طرح استعمال ہوا وہ بغیر اپیل کے، اس میں بڑے سخت فیصلے بھی آئے ہیں اور اپیل کی ضرورت تھی، اور بھی بہت سی اچھی امینڈمنٹس ہیں، لیکن ہمیں پہلے کورٹ کے ساتھ انگیج ہو کے، اور دنیا کا تجربہ، آپ اس قانون میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وی کین ناٹ ٹرسٹ چیف جسٹس آف پاکستان ٹو کانسٹیٹیوٹ بینچز آف سپریم کورٹ۔ یہ بڑا سیریس ایشو ہے۔ ہم اگر اپنے چیف جسٹس آف پاکستان کو اتنا ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں، یہ چیز ان کے بردر ججز کی طرف سے آنی چاہیے تھی، ان کے کنسنسس سے آتی کہ یہ ایک ہم فارمولا بنا رہے ہیں۔ لیکن پارلیمنٹ طاقت کا منبع ہے، قانون سازی کا، لیکن عدالت ایک بالکل برابر کا ایک پلر ہے۔ اور اس کے لیے آئینی ترمیم ضروری تھی یا یہ کہ جس طرح سے کیا یہ ڈوبل تھا؟ اچھا، اس پہ میری رائے تھوڑا سے منقسم ہے، ہو سکتا ہے کسی کیس میں یہ، کیونکہ ابھی فائنل ڈیسائیڈ نہیں ہوا ہے، اس پہ دو رائے ہیں کہ کچھ ایسے ایشوز ہیں جن کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت تھی، لیکن میری عرض یہ ہے کہ اگر آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں بھی تھی، یہ تمام چیزیں لیجسلیٹو کمپیٹنس ہے، کیونکہ یہ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ کی انٹرنل پروسیڈنگ سے ریلیٹ کرتی ہیں۔ یو کین ناٹ سرپرائز سپریم کورٹ۔ آپ یہ دیکھیں کہ اگر سپریم کورٹ میں تھوڑا سا ججز میں ڈویژن آیا ہے تو ہم اس وقت ایسی قانون سازی کر دیں، یہ قانون سازی دیر پر نہیں ہوگی، اور اس کے لیے بھی بہتر سولوشن ہے جب ہم سیاستدانوں کو کہتے ہیں کہ آپ بیٹھ کے وہ مسئلے حل کریں، تو یہ بھی وہ ایشو ہے جب ججز ایک دفعہ طے کر لیں گے تو شاید اس قانون سازی کی ضرورت ہی نہ رہے۔ سب سے اہم چیز یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ کے رولز میں یہ چیزیں آ جائیں، اور اس کو اگر ضرورت ہے کانسٹیٹیوشن پروٹیکشن دینے کی آن دا ریکمنڈیشن آف سپریم کورٹ، وہ جیسے اپیل کا حق ہے اس پہ دو رائے ہے، وہ بھی دیا جا سکتا ہے۔ آپ نے بڑی صراحت سے فرمایا کہ ایک لیول پلینگ فیلڈ، اور پھر آپ نے جیسے ذکر کیا کہ جو تاحیات نااہلی کے معاملات ہیں، ظاہر ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے احکامات ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں جس کے نتیجے میں یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں، تو بہت سارے زخم ہیں جو ہرے ہیں، اور ایک عام آبزرور کے لیے بھی، ایک نیوٹرل آبزرور کے لیے بھی اس میں بڑی جان ہے، جس میں شکایت کی جاتی ہے، شکوے کی بات کر رہے ہیں، مریم نواز صاحبہ بہت کر رہی ہوتی ہیں، شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، پی ڈی ایم کے لوگ، نون لیگ بڑی کر رہی ہوتی ہے، اور پھر دوسری جماعتوں کی بھی معاملات ہیں، اور یہ صورتحال جب یہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی، ووٹ آف نو کانفیڈنس کا معاملہ ہوا، وہ بھی سپریم کورٹ نے ہی اس کو کیا، اس پہ اس وقت پی ٹی آئی کے زخم بڑے ہرے تھے۔ تو یہ جو ماضی میں فیصلے ہو چکے ہیں، مگر وہ اس وقت اس کی بڑی یاد دہانی ہوتی ہے، اور وہ بڑی اس کی وجہ ہے جو آج جو کرائسس آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس پہ آپ نے ایک چیز کو تو کہا ری وزٹ کیا جا سکتا ہے، مگر اس کا کوئی احاطہ ممکن ہے؟ یہ وہ تمام ایشوز ہیں جو ایونچولی پارلیمنٹ میں طے ہوں گے۔ سپریم کورٹ نے تو ججمنٹ دے دیا، اور جیسے میں نے عرض کیا تھا شروع میں کہ سپریم کورٹ کی بڑی سیٹل جورسپروڈنس ہے کہ ہمارے ججمنٹ کو آپ رد نہیں کر سکتے، مسترد نہیں کر سکتے، لیکن جو اس کا انڈرلائنگ بیسس ہے اگر آپ اس کو ایڈریس کر لیں تو ججمنٹ آٹومیٹکلی ختم ہو جاتا ہے۔ اب یہ بہت سے ایسے پچھلے ایک یا ایک سے زیادہ دہائی میں جو فیصلے آئے ہیں، خاص طور پہ 184(3) کی جورسڈکشن میں، ان کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ تو پارلیمنٹ کے سامنے ری وزٹ ہو جائیں گے،
कुछ सुप्रीम कोर्ट को खुद रिकन्सिडर करना होगा कि इस इख्तियार का इस्तेमाल रेगुलेट किस तरह किया जाए, और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने वही इशू रेज़ किया है, और आज नहीं तो कल ये सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को खुद तय करेगा, क्योंकि उसके बगैर 184(3) की एक्सरसाइज हमेशा कंट्रोवर्शियल होगी। और एक चीज़ जो मैं हमेशा से समझता हूँ, जो ओरिजिनल इंटेंट नज़र आती थी, वो ये नहीं था कि 184(3) में कोई ऐसा जजमेंट आए जिसके कॉन्सिक्वेंसेस इनफरादी तौर पे लोगों के ऊपर आए, कोई डिस्क्वालीफाई हो जाए। ये थे इन्फोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स फॉर पब्लिक एट लार्ज, जैसे एनवायरनमेंट का इशू था, भत्ता लेबर का, चाइल्ड लेबर के इश्यूज थे। लेकिन ये टारगेटेड एक्सरसाइज ऑफ जुरिस्डिक्शन, जब हम ये कहते हैं कि ये इन्वेस्टिगेटिव या इंक्विजिटोरियल जुरिस्डिक्शन है, तो फिर उसमें कैसे कॉन्सिक्वेंस हुआ कि लोग डिस्क्वालीफाई हो जाए? अगेन आखिरी सवाल वो ये कि अब इस वक्त हमें सूरत हाल में कि सुप्रीम कोर्ट का एक हुक्म है, एक फ़ैसला है जिसके तहत 14 मई को इलेक्शन करने हैं, और दूसरी बात हुकूमत गो के अपने मुख्तलिफ इक़दामात से उसको मुस्तरद तो कर रही है, मगर स्टिल रिकगनाइज़ कर रही है। सुप्रीम कोर्ट में जाती है, अटॉर्नी जनरल जाते हैं, आज हुकूमत के लोग गए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया था, और हुकूमत को ये एहसास है कि ये फ़ैसला है, इसको इस तरह से मुस्तरद करने के कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं जो अच्छी बात नहीं है। लेकिन ये वो ब्रिंक है जहाँ से हमें खींचना है ना वापस, और इसको दोनों को, क्योंकि ये ऐसी जगह है कि सुप्रीम कोर्ट स्क्रैप तो नहीं कर सकती अपने इस फैसले को। देखिए, हमारे आईनी ढांचे में सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को मुस्तरद करना या बॉयकॉट करने का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। तो ये तो गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया है कि वो बाइकआउट, एक दफ़ा कुछ अरसे पहले एक प्रोसीडिंग्स बाइकआउट हुई थी, वो इंतहाई नामुनासिब चीज़ है। अब क्योंकि गवर्नमेंट की बुनियादी जिम्मेदारी है, डिफ़ॉल्ट उन्होंने ट्रिगर की है, और पीटीआई की भी जिम्मेदारी है क्योंकि पंजाब में जो डिफ़ॉल्ट थी वो उन्होंने ट्रिगर की है। दे हैव टू कम अप विद वेज़ कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की सैंक्टिटी भी बरकरार रहे, लेकिन साथ साथ सलूशन भी मौजूद हो। अब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिया, ये गवर्नमेंट का काम है उसको इम्प्लीमेंट करना। अगर कोर्ट को ये नज़र आता है कि कोई जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि अब तक जो उन्होंने ग्राउंड्स बताएं वो कोर्ट की दानिश में जेन्युइन नहीं है और वैलिड रीजंस नहीं, और इलेक्शन कमीशन ने भी जो बताए और डिफेंस मिनिस्ट्री के उन्होंने अप्रिशिएट किया, लेकिन उसको अल्टीमेटली एक्सेप्ट नहीं किया। अगर सुप्रीम कोर्ट के सामने जेन्युइन रीज़न रखें तो सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपके ने जजमेंट दे दिया, वो अपनी जगह फील्ड में है, इसको अब इम्प्लीमेंटेशन के लिए मौका दीजिए। या तो आप जजमेंट इम्प्लीमेंट करेंगे या जजमेंट का अंडरलाइंग बेसिस या रीज़न रिमूव करेंगे, और अगर वो रिमूव नहीं करते तो फिर जजमेंट हैज़ टू बी इम्प्लीमेंटेड। बहुत बहुत शुक्रिया।